چائے میں دودھ اور پتی کا استعمال تو ہے معمول کی بات، مگر اس میں شامل ہو خشک میوہ جات اور ملائی تو یہ کڑک چائے کہلاتی ہے کشمیری، جو سرد موسم میں جسم کو دے حدت بھی اور منہ کو ذائقہ بھی۔ کشمیری چائے بھی کہتے ہیں، شیری چائے بھی کہتے ہیں، پشاوری چائے اصل میں۔ اس میں ملائی بھی پڑتی ہے، بادام بھی، پستہ بھی ڈالتے ہیں۔ کشمیری چائے ہے ایسی خوش ذائقہ کہ ہر ایک ہے اس کا دل دادا۔ پورا دن جو ہے تھکاوٹ سے کے بعد جو ہے ہم رات کو جو ہے یہاں پہ دوستوں کے ساتھ گپ شپ بھی لگاتے ہیں اور یہ شیری چائے کا جو ہے مزہ بھی لیتے ہیں۔ کشمیری چائے شہری خود بھی پیئے اور عزیز رشتہ داروں کے لیے بھی لے جائے۔ سردیوں کی راتوں میں پشاور میں کشمیری چائے کی دکانیں بھی آباد ہو جاتی ہیں۔ کیمرامین میران مریر کے ساتھ سجاد حیدر، سما، پشاور۔